देखिए, पहला अजाब शिमाल से आया क्रूसेडर्स के हाथ, लाखों मुसलमान कत्ल, पूरा मेडिटेरेनियन का एरिया जो है तबाह बर्बाद हुआ। हमारे हाथ से यरूशलम निकल गया 1099 ईस्वी में और 1187 तक रहा ईसाइयों के पास। 1187 में कुर्द सलाहुद्दीन अयूबी ने वापस लिया है। अरब मर चुके थे, खोखले हो चुके थे, खोने वाले अरब थे, वापस लेने वाले अरब नहीं थे, कुर्द। आगे एक कार्बन कॉपी आ गई, शिमाल से असीरियंस, शिमाल से क्रूसेडर्स। उसके बाद अगला आया मशरिक से, दी तातारी होर्ड्स, तातारियों के हमले, जिसमें पूरा खुरासान खत्म हुआ, पूरा ईरान खत्म हुआ, अफगानिस्तान का बड़ा हिस्सा खत्म हुआ, इराक का भी आधे से ज्यादा खत्म हुआ। और आखिरी खलीफा जो था बनू अब्बास का, उसको महल में से खींच कर निकाला गया और एक जानवर की खाल में लपेट कर डाल दिया गया रास्ते में और घोड़े दौड़ा दिए। दैट वॉज द एंड ऑफ द अब्बासिड पावर, और दैट वॉज द एंड ऑफ द अरब लीडरशिप ऑफ द मुस्लिम। شديد انفجاس خلال الديار وكان بعضا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة الأعراف وَاِسْتَعَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي اللَّهُمَّ رَبَّنَا أَلْهِمْنَا رُشْدَنَا وَأَعِذْنَا مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة آپ کو یاد ہوگا احادیث نبویہ میں اور قرآن مجید میں سابقہ امت بنی اسرائیل جو امت مسلمہ تھی سابقہ اس میں جو اعتقادی عملی اخلاقی خرابیاں پیدا ہوئی خبر دے دی گئی تھی کہ وہ امت مسلمہ امت محمد میں بھی ہوگی اور یہ کہ ان پر جو حالات وارد ہوئے تاریخی اعتبار سے وہ بھی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بالکل اسی طرح نازل ہوں گے حالات اور واقعات جیسے کہ ایک جوڑے کی ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی ہے میں نے امت سابقہ جو ہے بنی اسرائیل کی 3500 سالہ تاریخ اس لیے کہ آغاز ہوتا ہے 1400 یا 1500 قبل مسیح سے جب حضرت موسیٰ کو تورات دی گئی اور تاحال وہ امت باقی ہے ختم تو نہیں ہوئی ہے تو آج تک تو اس امت کی تاریخ جاری ہے اور اس کے مقابلے میں امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 1400 سالہ تاریخ گویا سابقہ امت کی جو عمر ہے وہ ہمارے مقابلے میں 2.5 گنا ہے 1400 versus 3500 اس کا میں نے تقابل کر کے آپ کو بتا دیا تھا کہ بالکل جس کو ہم کہتے ہیں کاربن کاپی حضور کے ویسا تک سابقہ امت پر دو دور عروج کے آ چکے تھے دو زوال کے آ چکے تھے اور زوال کے دوروں میں ان پر بہت شدید عذاب اللہ کا اس کی بھی تفصیل میں آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں لیکن آج خاص طور پر میں چاہتا ہوں کہ ان دو زوالوں کا ذکر چونکہ قرآن مجید میں خاص طور پر کیا گیا ہے ان آیات مبارکہ میں جو میں نے آج آپ کو پڑھ کر سنائی ہے تو قرآن کے حوالے سے بھی وہ بات سمجھ لیں کہ یہ بات میری تاریخ کی نہیں ہے کہ عام طور پر جو ہے اسے ایک جو ہے ہسٹوریکل فینومینن سمجھا جائے بلکہ یہ تاریخ وہ ہے جو قرآن مجید سے ثابت
سورہ بنی اسرائیل کا آغاز جس آیت سے ہوتا ہے اس میں تو حضور کا جو سفر ہے معراج ہے اس کے پہلے حصے کا ذکر ہے. معراج تو اصل میں ہونی تھی آسمانی, لیکن وہ مکے سے بھی ہو سکتا تھا براہ راست, مسجد حرام سے ہی سیدھے حضور کو آسمانوں پہ لے جایا جاتا. کوئی حکمت تھی کہ پہلے اس کا زمینی حصہ ہے جس کا ذکر یہاں ہے. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. بڑی بابرکت ذات ہے اور بہت ہی پاک ہے ذات جو لے گئی اپنے بندے کو صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک تاکہ وہاں اسے اپنی آیات کا مشاہدہ کرائے. اس کی حکمت کیا تھی؟ اس کی حکمت یہ تھی کہ یروشلم یا بیت المقدس جہاں وہ مسجد اقصی تھی, یہ سابقہ امت کا مرکز تھا, بنی اسرائیل کا مرکز. وہی حضرت سلیمان نے اپنی مسجد بنائی تھی. ہم تو اسے مسجد کہیں گے, قرآن مسجد کہتا ہے. اب وہ اسے چاہے ٹیمپل کہیں, ہیکل کہیں, جو چاہیں کہہ لیں, لیکن حضرت سلیمان کا بنایا ہوا ہیکل کنگ سولومنز ٹیمپل جیسے تو وہ مرکز تھا ان کا. اور یہاں جو مکہ مکرمہ ہے اب یہ مرکز بن رہا تھا امت محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. تو گویا کہ حضور کو پہلے سفر کا یہ حصہ طے کرا دیا گیا بطور علامت کہ سابقہ امت کا بھی کہ ساری وراثت جو ہے دینی روحانی وہ بھی امت محمد کو منتقل ہو جائے گی. یہ حضور کی جو امت ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اب ان دونوں سلسلوں کی, حضرت اسحاق سے چلنے والا سلسلہ اور حضرت اسماعیل سے چلنے والا سلسلہ, ان دونوں کو یکجا کر دیا جائے گا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت. اس کے بعد فرمایا کہ وآتینا موسی الکتاب وجعلناه هدى لبنی اسرائیل. اس وقت میں آیات کا درس نہیں دے رہا ہوں, صرف اشارات کر رہا ہوں ان کے حوالے سے. اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا کی اور اسے ہدایت نامہ بنایا بنی اسرائیل کے لیے. اب یہ بھی بات جو ہے بہت نوٹ کرنے کی ہے, میں نے کہا تھا کہ بطور قوم تو یہودیوں کی تاریخ حضرت یعقوب سے شروع ہو جاتی ہے, وہ تو گویا کہ 1800 قبل مسیح یا 1900 قبل مسیح کا معاملہ ہے, لیکن بطور امت شروع ہوئی ہے تاریخ جب کہ کتاب دے دی گئی, تورات دے دی گئی سے رائے سینا, اس کا ذکر کر دیا گیا. موسیٰ کو کتاب عطا کی اور اسے ہم نے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت نامہ بنایا. اس میں اشارہ ہو گیا یہ پوری نوع انسانی کے لیے ہدایت نامہ نہیں تھا. ہدل للناس تو یہ قرآن ہے جو حضور پر نازل ہوا ہے, ہدل لبنی اسرائیل, بنی اسرائیل کے لیے ہدایت. اللہ تتخذوا من دونی وکیلا, اب اس میں ایک نقطہ بیان ہو گیا کہ تورات کی اور قرآن کی سب کی مشترکہ تعلیم کا لب لباب کیا ہے, اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا کار ساز نہ سمجھنا, توحید کا یہ لب لباب. لا حول ولا قوت الا باللہ, اس بات کو ذہن نشین کر دیا جائے, اللہ تتخذوا من دونی وکیلا. ذریت من حملنا مع نوح انہ کان عبدا شکورا, اور تم اولاد ہو انہی کی جنہیں ہم نے سوار کرایا تھا نوح کی کشتی میں, اور یقیناً ہمارا بندہ جو ہے نوح وہ بہت ہی ہمارا ایسا بندہ تھا جو شکر گزار تھا. اب اس کے بعد آ رہے وہ تاریخی حوالے, وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا, اور ہم نے پہلے ہی بتا دیا تھا بنی اسرائیل کو کتاب میں, یعنی یہ پیشین گوئیاں تورات میں تھیں, کہ تم دو مرتبہ بہت سرکشی کرو گے, فساد مچاؤ گے دنیا کے اندر, گمراہی کی بہت نئی نئی جو ہے راہیں ایجاد کرو گے اور بہت زیادہ تم سرکشی کرو گے. اب اس میں نوٹ کیجئے گا کہ اس میں دو دوروں کا ذکر ہے, لیکن پہلا دور میں نے بتایا تھا کہ اس میں آغاز ہوا تھا 700 قبل مسیح میں, جبکہ اسیوریوں نے, آشوری یا اسیرینز شامی قوم, اس نے جو اسرائیل کی مملکت تھی اسے ختم کیا. قرآن اس کا ذکر نہیں کر رہا, قرآن اس دوسرے مرحلے کا ذکر کر رہا ہے جب کلدانی آئے, نبوکدنضر آیا اور اس نے نہ صرف یہ کہ یروشلم کو برباد کیا بلکہ وہ جو مسجد تھی مسجد اقصی اس کو بھی مسمار کر. مسجد کے حوالے سے جو اہمیت اس کی تھی وہ پہلی بات کی نہیں تھی, وہ صرف ایک سیاسی واقعہ تھا. اس میں معاملہ یہ بھی تھا
کہ مسجد اقصیٰ برباد کی گئی. تو فرمایا فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ وَعْدُ أُولَاهُمَا, جو ہم نے کہے تھے دو مرتبہ ایسے آئیں گے تاریخ میں جب ان کے پہلا موقع آیا, بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ, ہم نے تم پر مسلط کر دیے اپنے وہ بندے جو بہت جنگجو تھے, ترشس لوگ تھے, بہت سخت تھے. فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ, وہ تمہاری بستیوں کے اندر گھس گئے, تمام بستیوں کے اندر تہو بالا کر دی, تمہاری ساری آبادیاں تلپٹ کر دی. وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا, اور اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہا. پہلا دور تمہارا یہ آیا جو بغاوت کا تھا, فساد کا تھا, اس پر جو اللہ کے سزا کے کوڑے پڑے ہیں, میں آپ کو بتا چکا ہوں لاکھوں یہودیوں کو یروشلم میں قتل کیا ہے, اور لاکھوں کو پھر وہ بھیڑ بکریوں کی طرح ہانک کر اور بیبیلونیا میں انہیں کیپٹیویٹی میں رکھا, اسے وہ کہتے ہیں ہمارا دور اسیری کیپٹیویٹی. لیکن اس کے بعد پھر اس کا ذکر یہاں نہیں ہے. اس کے بعد یہ کہ ایک دور آیا, انہوں نے توبہ کی, حضرت عزیر علیہ السلام کی دعوت پر لبیک کہا, انہوں نے اپنی اصلاح کی, عقائد بھی درست کیے, اپنے اعمال بھی درست کیے, تو پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں عروج دیا. اس عروج کا ذکر نہیں ہے. پھر جو دوسرا زوال آیا اس کا ذکر ہے. اس میں پہلے عروج کی جو درمیان میں انہیں وقفہ ملا ہے اس کا ذکر کیا گیا ہے. ثم رددنا لکم الکرۃ علیہم, تمہاری اس پہلی شکست و ریخت کے بعد ہم نے تمہیں باری لوٹا دی ان پر. وامددناکم باموالٍ وبنین وجعلناکم اکثر نفیرا, اور تمہاری مدد کی بیٹوں سے بھی اور مال سے بھی, اور تمہاری تعداد بھی کثیر کر دی. اب یہ دوسرا عروج آیا, لیکن اس کے بعد ایک اصول بیان کر دیا, ان احسنتم احسنتم لانفسکم, اگر تم نے کچھ بھلا کیا اپنے لیے کیا, اس کا اجر و ثواب تمہارے لیے اللہ کے ہاں محفوظ ہے. وان اساتم فلها, برائی کمائی ہے تو وہ بھی اپنے اوپر کمائی ہے, وہ تمہارے نفس کے اوپر جو ہے وہ وبال جو ہے اس کے ذریعے سے آ کر رہے گا. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, جب دوسرے عذاب کا وقت آیا, لِيَسُوءَ وُجُوهَكُمْ, تو تمہارے اوپر پھر مسلط کر دیے ہم نے جو بہت ہی خونخوار لوگ تھے, تاکہ تمہارے حلیے بگاڑ دیں. وَلَيَدْخُلُ الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوهُ أَوَّلَ مَرَّةٍ, اور داخل ہو وہ مسجد میں جیسے کہ وہ داخل ہوئے تھے پہلی مرتبہ, جیسے نبوکدنضر نے تباہ کی تھی مسجد اقصیٰ, ایسے ہی ٹائٹس رومی نے دوبارہ جو ہے اس کو دوبارہ بنا لیا تھا, لیکن اس کی بھی تعبیر جو ہے اس کو اس نے ختم کر دیا. ولی یتبروا ما علوا تتبیرا, جب وہ دوسری صدا کا وقت آیا تو ہم نے ایسے لوگ مسلط کیے جو وہ لوگ انہوں نے تمہارے حلیے بگاڑ دیے اور مسجد میں داخل ہوئے, اس کی بے حرمتی کی, اس کو گرایا بھی جیسے کہ پہلی مرتبہ داخل ہوئے تھے, اور جس چیز پر بھی ان کو اختیار مل گیا اس کو تباہ و برباد کر دیا. عسى ربکم ان یرحم, یہ ایک خاص رعایت ہے جو اس قوم کے ساتھ ہوئی ہے, تمہارا رب اب بھی تم پر رحمت فرمانے کو تیار ہے, تمہیں ایک اور موقع دیا جا رہا ہے, اب بھی اگر محمد پر ایمان لے آؤ. یہ خاص اللہ کا معاملہ ہے, چونکہ کہا ہے قرآن نے ہم نے انہیں اختیار کیا تھا, اخترناہم علی علم, فضلناہم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا, فضلناکم علی العالمین. تو یہ بھی ایک رعایت ہے. ظاہر بات ہے حضرت نوح کی قوم کو تو یہ رعایت نہیں ملی, حضرت ہود کی قوم کو, حضرت صالح کی قوم کو, وہ تو ہلاک کر دیے گئے تھے, انہیں موقع دیا جا رہا ہے. عسى ربکم ان یرحمکم, اب بھی تمہارا رب تم پر رحمت کرنے کے لیے تیار ہے. وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا, اور اگر تم نے وہی روش اختیار کی جو پہلے تھی, تو پھر ہم بھی وہی کریں گے جو ہم نے پہلے کیا تھا, پھر تم پر عذاب آئے, شدید ترین عذاب آئے, اس کا میں بعد میں ذکر کروں گا. بجالنا جہنم للکافرین حصیرا, اور ہم نے جہنم کو تو بنا رکھا ہے, اصل باڑا جو ہے تمہارے لیے جو اللہ نے تیار کر رکھا ہے وہ تو جہنم کا ہے. اب وہ ایمان لانے کے لیے دعوت دی جا رہی ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوب, دیکھو یہ قرآن تمہیں تورات دی تھی ہم نے, اب یہ قرآن اس شے کی طرف رہنمائی کر رہا ہے جو سب سے زیادہ سیدھی حقوم, یہ افعال التفضیل کا صیغہ ہے. اس لیے کہ ہماری ہدایت جو نبیوں کے ذریعے سے آتی رہی تھی, اب اپنے نقطۂ عروج کو پہنچی ہے اس قرآن کے اندر. اب محمد کی بعثت ہو گئی ہے, قرآن نازل ہو رہا ہے, اب تمہارے لیے موقع ہے, تلافی معافات کر سکتے ہو,
اب بھی توبہ کرو, پلٹو, ایمان لاؤ. ان ھذا القرآن یهدی للتی ھی اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا. اور یہ قرآن بشارت دیتا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں کہ ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. اور وہ لوگ کہ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, ظاہر بات ہے وہی اللہ کو نہیں مانتے, وہ محبت کو کیوں مانیں گے؟ تو آخرت کا یقین ہو تب انسان چاہتا ہے سیدھے رستے پر چلنا. جب آخرت کا یقین کسی وجہ سے ذہنوں سے اوجھل ہو جائے, یا یہ تصور ہو کہ ہم تو بخشے بخشائے ہیں جی, ہمارا کوئی حساب کتاب نہیں, تو پھر کیوں آدمی کا ہے کو سیدھے راستے پہ جائے گا؟ پھر تو جو بھی ہو, ہر چیز بادہ باد جو چاہو کرو, بے حیا باش ہو ہر چیز خائی کن. ایک دفعہ حیا کا پردہ ختم ہو جائے تو پھر جو چاہو کرو. تو آخرت کا معاملہ جو ہے وہ ہے اصل میں اہم ترین. وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہوں گے, اور یعنی اس کے نتیجے میں محمد پر اور قرآن پر ایمان نہیں لائیں گے صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے لیے ہم نے ایک دردناک عذاب مہیا کیا ہے. اب بس ایک نقطہ نوٹ کر لیجئے, اس بدبخت قوم نے اس موقع سے بھی فائدہ نہیں اٹھایا. حضور کی دشمنی پر کمر کسی, حضور کی مخالفت میں شدید ترین یہ قوم جو ہے اس وقت سے چل رہی ہے حضور کی بعثت سے اور آج تک, اور اب قیامت کے قریب کے حالات جو آنے والے ہیں ان میں یہ شدید ترین معاملہ ہونے والا ہے اس قوم کے اندر. وہ جو ہے تو اس کی بدبختی کا منظر یہ ہے کہ اللہ نے انہیں جو ایک اور موقع دیا تھا, ایک خاص رحمت جو فرمائی تھی, اس سے بھی انہوں نے فائدہ نہیں اٹھایا. چنانچہ قرآن مجید میں پھر یہ فیصلہ بھی دے دیا گیا, وَاِسْتَعْذَنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. اب طے کر دیا ہے تیرے رب نے کہ ان کے اوپر وہ مسلسل ایسے لوگوں کو مسلط کرتا رہے گا جو انہیں بدترین عذاب دے گا. اور اس کی مثال ہے جو پچھلی صدی میں ہوئی ہے جرمنوں کے ہاتھ. ان کے اپنے قول کے مطابق آپ اندازہ کیجئے 6,60,000,000 آدمی قتل کیے گئے. اگرچہ اس میں کچھ لوگوں کو کلام ہے, کچھ کہتے ہیں نہیں تعداد اتنی نہیں تھی, بعض تو کہتے ہیں ہے ہی کہانی. کہانی تو وہ نہیں ہے, وہ ایک واقعہ ہے, تاریخ کا واقعہ ہے, اسے محض کہانی قرار دینا درست نہیں ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اعداد و شمار میں کمی بیشی ہو, لیکن واقعہ یہ ہے کہ بدترین جو ہے عذاب پچھلی صدی میں ان پر آیا. بہرحال میں نے جو پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا اس کے ضمن میں چند نکات میں اور چاہتا ہوں کہ آپ نوٹ کر لیں. دیکھیے جو میں نے سملیرٹیز تھیں وہ تو بیان کر دی تھی. ان پر پہلے حملہ آور آئے شمال سے, سیریا سے, اسیرینز. مسلمانوں پر پہلے حملہ آور آئے شمال سے, یورپ سے, کون؟ کروسیڈرز. ان پر دوسرے حملہ آور آئے مشرق سے, یعنی عراق سے, کیلڈینز, نبوکت نظر, مختصر. ہم پر دوسرے آئے مشرق ہی سے, لیکن کون؟ تاتاری. پھر دوسرا دور ان کا جو آیا وہ بھی یورپین قوتوں کے ہاتھوں آیا, یعنی گریکس اینڈ رومنز. لیکن ہم پر جو آیا وہ بھی یورپین کے ہاتھوں آیا, لیکن وہ مغربی یورپ کے لوگ, برطانیہ, فرانس, اسپین, یہ ممالک, اٹلی, ان لوگوں کے ذریعے سے, اور پورچوگیز, یہ سب کے سب لوگ جو ہے یہ جن کے ہاتھوں آئے. یعنی عجیب بات نوٹ کر لیجیے, جغرافیہ کا مسئلہ ہے. چونکہ بنی اسرائیل کی حکومت مختصر سی تھی, یہ اسرائیل کتنا بڑا تھا نوٹ تو کیجیے, اس وقت جو فلسطین کتنا بڑا ہے, لہذا ان پر یہ قریب ہی سے حملہ آور ہوئے ہیں. قریب سے اسیرین آ گئے, قریب سے عراقی آ گئے, قریب سے جو ہے وہ یورپ کی جو قریب ترین جو قومیں تھیں وہ آ گئی. عالم اسلام ایک بہت بڑی شے کا نام تھا, لہذا وہاں پر دور سے آئے. ہم پر پہلے آئے کروسیڈرز, کہاں سے چل کر؟ انگلینڈ سے چل کر. کنگ ریچرڈ آف انگلینڈ, دی لائن ہارٹڈ, وہاں سے چل کر, اور پورا یورپ, خاص طور پر اس میں جرمنی اور فرانس. لیکن یہ کہ کہاں سے, اس میں برطانیہ بھی شامل. پھر ہم پر دوسرا جو دور آیا, تاتاری دور سے آئے. تاتاری جو ہے قریب کی قوم نہیں تھی, تاتاری تو بہت دور کی قوم تھی. پھر ہم پر جو دوسرا دور آیا, تیسرا دور کہیے, وہ آیا ویسٹرن. ویسٹرن دور کی نیشن جو تھی وہاں سے آئے, یہ قریبی جو ہیں گریکس, اور یہ ان کا معاملہ ہمارے ساتھ نہیں ہوا. یہ تھوڑے تھوڑے سے فرق ہے ان کے اندر. اچھا ایک نقطہ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, وہ جو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں ہے تو جس کا ہے ٹوٹا ہوا تارا.
اپنے ماضی کے کچھ معاملات کو اگر انسان جانے اور خاص طور پر نوجوان تو دل میں ایک امنگ پیدا ہوتی. ہمارا جو پہلا دور عروج تھا عربوں کے زیر قیادت, اس میں ہم نے یورپ کے مغربی حصے کو اپنے قدموں تلے روندا ہے. ہسپانیہ سے داخل ہوا اور ہسپانیہ پورا آئبیرین پیننسولا, یہ صرف ایک ملک نہیں ہے, اس کے اندر جو ہے پرتگال بھی شامل ہے, یہ پورا کا پورا جو ہے فتح کر کے اور پھر پائرنیز ماؤنٹینز کو کراس کر کے ہارٹ آف فرانس تک پہنچ گیا. یہ سارا علاقہ مسلمان کے قبضے میں آیا تھا. یورپ کا کتنا بڑا رقبہ ہے, کتنا بڑا تو ملک آئبیرین پیننسولا کتنا بڑا ہے, پھر فرانس کا ہارٹ, پھر وہاں سے البتہ ریورسل شروع ہوئی. 632 میں حضور کا انتقال ہوا ہے, 732 میں پورے 100 برس بعد مسلمانوں کو شکست ہوئی ہے بیٹل آف ٹورز فرانس کے اندر. تو جو بھی فرانس کا علاقہ تھا وہ انہیں چھوڑ کر پیچھے آنا پڑا, لیکن پھر جہاں تک آئبیرین پیننسولا ہے وہاں تو 800 برس حکومت کی. اچھا دوسرا دور عروج آیا ہمارا ترکوں کے زیر قیادت, اب یہ مشرق سے داخل ہوئے مسلمان ترک, انہوں نے مشرقی یورپ کا کتنا بڑا علاقہ فتح کیا. استنبول قسطنطنیہ فتح کرنے کے بعد ایسٹرن یورپ کے یہ تمام ممالک جو ہیں سب ان کے زیر لگے, ویانا تک پہنچ گئے تھے, یہاں تک ان کا جو ہے محاصرہ جاری تھا. وہ تو بدقسمتی سے پھر پیچھے جو ہے وہ شیعہ حکومت جو تھی صفوی, اس نے حملہ کیا ہے ترکوں پر, تو پھر ترکوں کو واپس آنا پڑا ہے کیونکہ اب پیچھے سے ان کا حملہ ہو گیا تھا تو اپنا بیک ڈور تو سنبھالنا تھا. ورنہ یہ کہ تقریباً یوں سمجھیے کہ آدھا یورپ اس وقت بھی مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا. تو یہ سملیریٹیز ہیں. اور ایک خاص نقطہ میرے ذہن میں آیا تھا کہ یہ جو عروج و زوال ہیں اس میں یورپ کے معاملے میں ایک عجیب معاملہ ہوا ہے. ہمارا جب دوسرا دور زوال شروع ہوا, میں بتا چکا ہوں, وہ ہسپانیہ سے شروع ہوا جہاں مسلمانوں کا قتل عام ہوا, یہ 15ویں صدی کے آخر میں اور 16ویں صدی کے شروع میں. ایک ایک شخص یا قتل ہو گیا, جلا دیا گیا, یا لوگوں کو بھر بھر کر جہازوں میں اور جا کر شمالی افریقہ کے ساحل کے اوپر پھینک دیا گیا, ڈمپ کر دیا. کہ یہ جو عروج و زوال ہے اس میں یورپ کے معاملے میں ایک عجیب معاملہ ہوا ہے. ہمارا جب دوسرا دور زوال شروع ہوا, میں بتا چکا ہوں, وہ ہسپانیہ سے شروع ہوا جہاں مسلمانوں کا قتل عام ہوا, یہ 15ویں صدی کے آخر میں اور 16ویں صدی کے شروع میں. ایک ایک شخص یا قتل ہو گیا, جلا دیا گیا, یا لوگوں کو بھر بھر کر جہازوں میں اور جا کر شمالی افریقہ کے ساحل کے اوپر پھینک دیا گیا, ڈمپ کر دیا. لیکن عین اسی وقت جبکہ یورپ کے مغرب میں یہ ہمارا سورج ڈوب رہا تھا, یورپ کے مشرق میں طلوع ہو رہا, وہی زمانہ ہے جبکہ ترک مشرق میں داخل ہو رہے ہیں. تو یہ جو جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں, ادھر ڈوبے ادھر نکلے, ادھر ڈوبے ادھر نکلے, تو یہ صورتحال بھی جو ہے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس نقشے میں ہمارے سامنے آتی ہے. اچھا اب میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں, میں نے آپ کو بتایا دو عروج دو زوال, یہودیوں کے بھی ہمارے بھی, لیکن 20ویں صدی عیسوی جو ہے اس کے آغاز میں ایک تیسرا عروج شروع ہوا ہے یہودیوں کا بھی اور تیسرا عروج شروع ہوا مسلمانوں کا بھی. یہ 20ویں صدی بڑی عجیب ہے, اس میں دو فینومینن چل رہے ہیں سائڈ بائی سائڈ. جیسے قرآن میں آیا ہے مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان, اللہ نے دو روئیں چلا دی ہیں وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہیں سمندر کے اندر, جس میں یہ نمکین اور اس میں میٹھا پانی, میٹھے پانی کی رو چل رہی ہے سمندر میں اور وہ ملتے نہیں ہیں آپس میں. مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان, ان میں پردہ اللہ نے ایسا حائل کر رکھا ہے کہ وہ ایک دوسرے میں منغم نہیں ہوتے, کوئی دوسرے کے اوپر چھا نہیں جاتا, غالب نہیں آتا. تو دو روئیں جو ہیں حالات کی 20ویں صدی میں, ایک طرف تو ہمارا زوال بھی زیادہ اور گہرا اور گہرا اور گہرا اور گہرا, یہودیوں کا زوال بھی اور گہرا اور گہرا اور گہرا اور گہرا. ایک دوسری طرف ایک ارتقاء کا عمل, ایک رینائسنس, ایک نشرت ثانیہ, ایک احیائی عمل, یہ بھی دونوں امتوں کے اندر شروع ہوا ہے. اب اس میں میں آپ کے سامنے جو خاص بات لانا چاہتا ہوں, یہ تاریخ کا ایک عجیب معاملہ ہے یہودیوں کا. یہودیوں میں عروج کیسے شروع ہو گیا تیسری مرتبہ,
انتہائی پسی ہوئی قوم، دبی ہوئی قوم، یعنی جب سے ڈایاسپورا ان کو شروع ہوا ہے، ڈایاسپورا شروع ہوا 1970 سے، انہیں نکال دیا گیا فلسطین سے، بھاگ جاؤ یہاں سے، نکل جاؤ، اور ہیکل سلیمانی مسمار کر دیا گیا جو آج تک مسمار پڑا ہوا ہے، صرف ایک دیوار اس کی ہے ویسٹرن وال، جہاں یہ جاتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، کچھ روتے ہیں، کچھ کرتے ہیں. اس پورے دور کے اندر ان پہ 1500 تک 1970 کے بعد سے لے کر انتہائی ذلت، مسکنت، ان سے شدید نفرت دنیا میں، خاص طور پہ یورپ کے اندر شدید پرسیکیوشن، تشدد، نفرت ان سے. انہیں شہروں میں رہنے کی اجازت نہیں تھی، گھیٹوز میں رہو باہر، جیسے کہ کوڑیوں کے لیے کوئی علیحدہ بنا دیے جائیں کہ شہر میں مت آنا، بس وہاں رہو. تو یہ کہ ان کو علیحدہ رہو، یہ گندے ہیں، ان میں بدبو آتی ہے، یہ لوگ جو ہیں اس قابل نہیں ہے کہ انہیں ہم اپنے شہروں کے اندر آنے دیں. ہاں ٹھیک ہے، آخر انسان ہے، کوئی کھانے پینے کے لیے، کوئی خرید و فروخت کرنے کے لیے، چلو 2 کے لیے، جیسے کرفیو 2 کے لیے کھول دیا جائے تو اجازت ہے شہروں میں آ جاؤ. 1500 تک جس قوم کا یہ معاملہ رہا ہے، آج وہ اس انتہا کو پہنچی ہوئی ہے کہ اس کی مملکت قائم ہو چکی ہے اسرائیل. وہ اپنے گھر میں لوٹ کر آ گئے، یروشلم دوبارہ فتح کر لیا ہے، اور عالم عیسائیت پر ان کا قبضہ ہے. یہی عیسائی تھے جو اسے نفرت کرتے تھے، انہیں پرسیکیوٹ کرتے تھے. اور یہ بھی نوٹ کر لیجیے ہسٹوریکلی، جب مسلمانوں پر صلیبیوں کے حملے ہوئے ہیں تو جہاں ان حملوں کے دوران مسلمانوں کا قتل عام ہوا، یہودیوں کا بھی ہوا ہے. عیسائی کہتے تھے یہ یہودی ہیں، انہوں نے ہمارے خدا کو صلیب دیے، خدا کا بیٹا خدا ہی ہوا نا، وہ تو خدا کا بیٹا جیسس، یہ صلیب دیے. اب آپ اندازہ کیجئے کتنی دشمنی ہوگی ان کے اندر، کس طریقے سے انہیں پرسیکیوٹ کرتے تھے. اسی طرح اسپین میں جب انہوں نے مسلمانوں کا قتل عام کیا ہے تو یہودیوں کا قتل عام بھی کیا ہے. گویا کہ 16 کے آغاز تک معاملہ کیا تھا یورپ میں، کہ عیسائی شدید نفرت کرتے تھے، پرسیکیوٹ کرتے تھے، تشدد کرتے تھے، اور ان پر ذلت اور مسکن طاری ہو گئی تھی یہ یہودیوں کے اوپر. لیکن ببی تفاب اترے از کجاستا پہ کجا، کہاں 20 کے آخر میں آ کر یہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے. 20 کے وسط میں ان کی مملکت قائم ہو گئی، ان کا جو بنایا ہوا بینکنگ سسٹم پوری دنیا پر چھا گیا، ان کا بنایا ہوا ہے. این بنوک، این فکر چالا کے یہود، انہوں نے بنایا اور یہ پوری دنیا پر چھایا ہوا. اور آپ کو معلوم ہے دنیا میں انسانوں کی جو نفری ہے اس میں مذہبی اعتبار سے سب سے زیادہ تو عیسائی ہیں نا، 2 کے لگ بھگ ہیں، اور وہ اس وقت پوری طرح تابع ہیں، یہود کے قبضے میں ہیں. ان میں خاص طور پر جو ویسٹ ہیں، وائٹ اینگلو سیکسن پروٹیسٹنٹس، وہ تو ان کے پکے پکے اعلی کار ہر معاملے کے اندر. یہ اتنا بڑا انقلاب کیسے آیا، یہ ایک بہت اہم مسئلہ ہے سمجھنے کا تاریخ کا. اس کی جو کی ہے وہ کیا ہے، تاریخی اعتبار سے چند باتیں نوٹ کر لیجئے. جب طارق ابن زیاد ہسپانیہ فتح کر رہا تھا، یہودیوں نے اس کی مدد کی تھی، اسے راستے بتائے تھے، ادھر سے جاؤ، ادھر سے جاؤ، ادھر سے حملہ کرو. وجہ کیا تھی کہ ہسپانیہ میں ان پر شدید تشدد ہوتا تھا، پرسیکیوٹڈ مائنورٹی تھے، عیسائی ان سے نفرت کرتے تھے، دباتے تھے، مارتے تھے. تو آپ کو معلوم ہے دشمن کا دشمن تو دوست بن جاتا ہے. تو یہاں انہوں نے مسلمانوں کی مدد کی، نتیجہ کیا نکلا، اب مسلمانوں نے ان کی قدر کی. اور مسلم اسپین جو ہے، بن گوریون نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، مسلم اسپین واز دی گولڈن ایرا آف اور ڈایاسپورا. ہمارا ڈایاسپورا جو شروع ہوا تھا 1970 سے اور جو 1917 تک جاری رہا، اس ڈایاسپورا، یہ انتشار، دور انتشار، کہ ہم جو ارض مقدس سے نکال دیے گئے اور پوری دنیا میں منتشر کر دیے گئے، اس کا گولڈن ایرا کون سا ہے، وہ مسلم اسپین ہے. وہاں ان کی عزت کی گئی، ان کو حیثیت حاصل ہو گئی، انہوں نے چونکہ مدد کی تھی فتح کرنے میں، وہ فوری اس کا جو ہے منطقی نتیجہ یہ تھا. اور وہاں پر جو ہے، اب نوٹ کیجئے، وہاں بیٹھ کر انہوں نے یورپ میں عیسائیت کے اندر نقب لگائی، عیسائیت کے اوپر حملہ کیا. وہ کس طور سے، ہسپانیہ کی یونیورسٹیاں تھیں اس وقت دنیا میں،
جن سے کہ روشنی پھیل رہی تھی علم کی. بغداد سے یہ معاملہ منتقل ہو کر آ چکا تھا اسپین میں. یہاں پہ بڑی بڑی کارڈوا, گرینیڈا, تولیتلا جسے ٹولیڈو کہتے ہیں, ٹولیڈو, گرینیڈا, اس کی بڑی بڑی یونیورسٹیاں تھیں. یہ علم کا, تہذیب کا, تمدن کا, روشنی کا بہت بڑا مرکز ہسپانیا. اب یہاں پر سے جو یونیورسٹیوں سے پڑھنے آتے تھے بالکل قریب میں جو ممالک ہیں وہ کون سے ہیں؟ ہسپانیا کے ساتھ لگا ہوا فرانس ہے جہاں مسلمان داخل ہو گئے تھے, فرانس کے ساتھ ملا ہوا جرمنی ہے, نیچے ایک ٹانگ کی شکل نکلتی ہے اٹلی کی. خاص طور پر ان تین ملکوں سے نوجوان آتے تھے پڑھنے کے لیے, کچھ خیالات کے جراثیم پیدا کیے, وہ جراثیم لے کر یہ اپنے اپنے ملکوں کو واپس آئے. ان جراثیم کے ذریعے سے ان تین ملکوں کے اندر دو تحریکیں اٹھی, اصلاح مذہب, ریفارمیشن, اور رینیسنس, احیاء العلوم. اب احیاء العلوم کی تحریک کا بھی نتیجہ یہ نکلا, جب فزیکل سائنسز کو عروج ہونا شروع ہوا اس کا ایک منطقی نتیجہ نکلا, انسان کی سوچ میں ایک تبدیلی آئی. بھائی یہ خدا ہے یا نہیں ہے یہ تو پتہ نہیں, یہ کائنات تو ہے نا, یہ تو ریئل ہے. خدا تمہارے اپنے ذہن کا تصور ہے یا ہے یا ہے یا ہے نہیں ہے, کچھ نہیں, کوئی ثبوت تو نہیں ہمارے پاس. لہذا توجہ کرو اس میٹیریل ورلڈ کے اوپر, ساری توجہ جو ہے فزیکل سائنسز کے اوپر اب اس اعتبار سے مرتکز ہو گئی. اب تمہارا نظام ہونا چاہیے, تمہاری تہذیب ہونی چاہیے, تمہارے اندر جو ہے سوشل سیکیورٹی کا نظام ہونا چاہیے, بہتر زندگی بناؤ, بہتر ریاست قائم کرو. یہ 3 vs 3 کہ اس مغربی تہذیب کا جو مرکزی نقطہ ہے وہ کیا ہے. وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم خدا کا انکار کرتے, کیا پتا بھائی ہے یا نہیں ہے, ٹھیک ہے ہوگا, وی ڈونٹ سے ہی از ناٹ دیئر, لیکن یہ کہ کوئی ثبوت تو نہیں ہے. کائنات ہے اصل شے, اس پر توجہ کرو. روح ہے یا نہیں, ہم نہیں کہتے کہ نہیں ہے, ہوگی, لیکن جسم تو ہے نا, اس میں تو اختلاف نہیں ہے, تو ساری توجہ اس پر کرو. یہ حیات دنیاوی تو ہے نا, اس کا کوئی انکار کر سکتا ہے؟ اس کا تو کیا پتا ہے یا نہیں, آخرت کی خبر خدا جانے. تو یہ ہے اصل میں شفٹ آف ایمفسس, ذات باری کی بجائے کائنات, روح کی بجائے جسم, حیات اخروی کی بجائے حیات دنیاوی. اور دین اور مذہب کا مرکزی نقطہ کیا ہے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. تو مذہب کی جڑ کٹ گئی کہ نہیں کٹ گئی؟ یہ سارے اثرات اصل میں اس رینیسنس کی اس موومنٹ کے اندر, اور اس میں یہودیوں کا فکر جو ہے, اور وہ عیسائیت کو کرپٹ کرنے کے لیے, معاشرے کو کمزور کرنے کے لیے انہوں نے یہ چالیں چلی. اصلاح مذہب میں انہوں نے کیا کیا؟ یہ کیا ہے, یہ جو ہے پوپ مختار مطلق بن کے بیٹھا, وہ جی بھائی بائبل ہے تمہارے سامنے, بائبل پڑھو, دس از دی ورڈ آف گاڈ. پوپ تو ایک انسان ہے نا, تو پاپائیت کے خلاف بغاوت, یہ ریفارمیشن ہے. پوپ جب تک تھا ایک نظام تھا ان کا مذہبی, لیکن یہ کہ اب اس نے بغاوت کروائی. اور یہ نوٹ کر لیجئے کہ یورپ کے ممالک میں بلکہ پوری دنیا میں اس اعتبار سے انگریز جو ہے, اینگلو سیکسنز, ان میں ایک عجیب صلاحیت ہے. ایک طرف یہ اپنی روایت کو بھی پکڑے رکھتے ہیں مضبوطی سے, لیکن ہر نئے آئیڈیا کو بھی لینے کو تیار ہوتے ہیں, اس کو اپنے اندر انکارپوریٹ کر لیتے ہیں. یہ نہیں کہ پہلی چیز کو ختم کر کے دوسری شروع کی جائے, پہلی بھی رہے, ہماری روایات ہیں, آج تک بادشاہت بھی رکھی ہوئی ہے اور بہترین جمہوریت بھی ہے, لیکن بادشاہت ہے, علامتی کہہ لیں, سمبولک کہہ لیں, لیکن رکھی ہوئی جو ہے نا. فرانس میں تو خاتمہ ہوا, جرمنی میں خاتمہ ہوا, ہر جگہ خاتمہ ہوا, یورپ میں اور کئی ممالک میں بھی ہے, لیکن اس میں سب سے زیادہ جو ہے انگریزوں میں ہے. انہوں نے اس سارے تھاٹ کو قبول کیا سب سے آگے بڑھ کر, اور پہلی بغاوت جو پوپ کے خلاف ہوئی یورپ میں وہ انگلینڈ میں ہوئی, چرچ آف انگلینڈ قائم ہو گیا علیحدہ, نتھنگ ٹو ڈو ود دی پوپ, وی آر انڈیپینڈنٹ. تو وہ جو ایک مرکزیت تھی ان کے نظام میں اس کو ختم کر دی. پھر انہوں نے توجہ کر دی کہ بائبل پڑھو. اب جب بائبل پڑھتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے بائبل میں اتنا حصہ اگر ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ کا تو اتنا سا حصہ ہے نیو ٹیسٹمنٹ کا. عیسائیت کا تعلق نیو ٹیسٹمنٹ سے ہے, یہودیت کا تعلق سارا کا سارا اولڈ ٹیسٹمنٹ سے ہے,
تو اب عیسائیوں پہ آنکھیں کھلی، اصل شے تو یہ ہے، اصل تو یہی قوم ہے، ابراہیم کی اولاد یہ ہے، یہ اسحاق اور یعقوب کی اولاد ہیں، ان کو تورات دی گئی. تو اس سے جو یہودیوں کی ایک جو ان کی ذہنی فکری مذہبی جو ہے ان کے اوپر ایک روب کی کیفیت طاری ہوئی اور ایونجلزم شروع ہوا، سارا زور بائبل پر، ایونجلس ایک بڑی تحریک اٹھی. تو یہ دو کام ہوئے ہیں جن کو وہ اصلاح مذہب کہتے ہیں. تیسرا کام جو کیا ہے، یہ نوٹ کر لیجئے، اب یہ حقائق ہیں، اس پورے دور میں یورپ میں جو بڑے بڑے فلسفی ہیں سب یہودی، بڑے بڑے سائنسدان سب یہودی، ڈارون ہے تو یہودی ہے، مارکس ہے تو یہودی ہے، آئنسٹائن ہے تو یہودی، یہودی سب کے سب یہودی، ذہانت ان کے پاس ہے، اگرچہ اس کا سب سے بڑا مصرف یہ سازشوں کے اندر کرتے ہیں، سازشیں بنانے میں، ایول جینیس، اس میں شک نہیں کہ ذہانت آج بھی ہے ان کے اندر. امریکہ میں دیکھ لیجئے جتنے تعلیمی ادارے ہیں وہاں پہ، پروفیشنل ادارے ہیں، ان کے اندر ٹاپ کے اوپر تو یہودی بیٹھا ہوا. تو اس طریقے سے وہ گویا کہ کنٹرول کر رہے ہیں، نہ صرف مالیاتی کنٹرول ہے، ان کا ذہنی کنٹرول ہے، ان کا علمی کنٹرول ہے، ان کا دبدبا ہے. تو اس اعتبار سے انہوں نے یورپ میں ایک نئی فکری جو ہے تحریک شروع کر دی. اسلام نے سکھایا تھا حریت، آزادی، کوئی انسان کسی انسان کا غلام نہیں ہے. انہوں نے کہا آزادی اتنی، خدا سے بھی آزادی، مذہب سے بھی آزادی. یہ جو لبرلزم کی تحریک چلی ہے، آزادی، آزاد خیالی، آپ کے جو جی میں آئے کہو، گلے میں جو آئے وہ تانے اڑاؤ، لبرل. نمبر دو، اس کے اندر سیکولرزم کا زہر جو گھولا انہوں، پہلے انہوں نے گھولا ہے. مذہب کو علیحدہ کر دو، سیاست کو علیحدہ کر دو. اگر مذہب اور سیاست ایک رہتے ہیں تو شہریت اس مذہب والوں کی ہی ہوگی، دوسروں کی تو نہیں ہوگی، دوسرے مائنورٹی ہوں گے. اس کو ایک دوسرے سے علیحدہ کر دیا، اب تمام شہری برابر ہیں. پہلے یہودی کی حیثیت کوئی نہیں تھی، اب سیکولرزم میں یہودی برابر ہے. اب ظاہر بات ہے جب سے اس کو سیاسی طور پر برابری حاصل ہو گئی تو اس نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا. لبرلزم، سیکولرزم، اور نمبر دو، سود کی اجازت ہے تو ہمیشہ سے دنیا کے اندر سود، لیکن سود حرام رہا اسلامی شریعتوں کے اندر، تورات میں بھی حرام ہے. آج بھی جو پریکٹسنگ یہودی ہیں وہ ایک دوسرے سے سود نہیں لیتے، سود کو حرام سمجھتے ہیں. یہ تو جینٹائلز کو کہتے ہیں ہاں ان سے لینا جائز ہے، ان کو تو لوٹو کھسوٹو. یہ جینٹائلز جو ہیں یہ تو اصل میں انسان نہیں ہے، یہ انسان نما حیوان ہے، انہیں گوئمز بھی کہہ دیتے ہیں، جینٹائلز بھی کہہ دیتے ہیں. انسان تو صرف ہم ہیں، مکمل انسان صرف یہودی ہے. ہر غیر یہودی انسان کوئی بھی ہو، جینٹائلز یا گوئمز، یہ حیوانات ہیں. حیوانات سے فائدہ اٹھانا آپ کا کام ہے نا، گھوڑے کو آپ ٹانگے پہ جوتتے ہیں وہ کوئی احتجاج کر سکتا ہے؟ آپ بیل کو حل میں لگا دیتے تھے وہ بےچارا احتجاج کر سکتا تھا؟ اسی طرح یہ حیوانات ہیں، انہیں ایکسپلائٹ کرنا، ان سے فائدہ اٹھانا، ان کو دھوکا دینا، ان کو چیٹ کرنا، روب کرنا، ہر چیز جائز ہے. قرآن مجید میں بھی ہے، لیسا علینا فی الامیین سبیل، ہمارے اوپر کوئی مواخذہ ہی نہیں ہے ان امیین کے بارے میں، ہم جس طرح چاہیں دھوکا دیں، جس طرح چاہیں ان پر فریب کریں، جس طرح چاہیں انہیں لوٹیں، ہمیں حق حاصل ہے. لیسا علینا فی الامیین سبیل، ہمیں کوئی جو ہے ملامت ہو ہی نہیں سکتی، ہم جو چاہیں کریں ان کے ساتھ. تو اس اعتبار سے انہوں نے بینک کی اجازت لی سود کی، جب تک پوپ کا اقتدار تھا سود حرام تھا. دونوں قسم کے سود، یہ جو آج کل کچھ لوگ جو ہوتے ہیں جو کچھ اے بی سی آ جاتی ہے، کچھ معاشیات کی صرف الفبیتیں پڑھ لیتے ہیں، یوزلی اور ہے جی، اور کمرشل انٹرسٹ اور ہے، یہ دونوں حرام تھے یورپ کے اندر، ایبسولیوٹلی دونوں ہی حرام ہیں ہمیشہ سے. ایک ہی شے ہے، اس کی شکلیں بدلی ہوئی ہیں، ایک ہی چیز ہے، روا ایک ہی چیز ہے، چاہے وہ بینک انٹرسٹ ہے، چاہے کمرشل انٹرسٹ ہے، چاہے یوزری ہے، کچھ بھی ہے، یہ حرام تھا مطلقاً یورپ کے اندر. اور اس کو سب سے پہلے پھر اس کے اوپر بینک جو بنا ہے وہ بھی بینک آف انگلینڈ بنا ہے. یہ ویسٹ جو ہے، میں نے پہلے بھی یہ لفظ استعمال کیا تھا، وائٹ اینگلو سیکسن پروٹیسٹنٹس، یہ سب سے بڑے اعلی کار ہیں یہودیوں. اور جب انگلینڈ کے اندر ان کو جو ہے جنت مل گئی، انگلینڈ میں ان کا جو مقام ہو گیا، یوں سمجھیے کہ جو مقام کبھی ان اسپین میں مسلمانوں نے دیا تھا اس سے کہیں بڑھ کر مقام جو ہے انہیں حاصل ہو گیا انگلینڈ کے اندر. انہوں نے کہا
یہ ہمارا نیو اسرائیل ہے، ان کا یہ ہمارا اسرائیل ہے، یہ اب ہمیں یہاں پر وہی حالات وہی کیفیات حاصل ہیں جو کبھی اسرائیل کی مملکت میں حاصل تھے۔ اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہے جب امریکہ کی دریافت ہو گئی، وہ جو کولمبس نے دریافت کیا اور پھر کولونائزیشن شروع ہوئی ہے امریکہ کی، اور پھر یہ وہاں جا کر اور خاص طور پر جس کو نیو انگلینڈ کہتے ہیں امریکہ کا، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا جو کونا ہے، شمال مشرقی کونا ہے، اسی میں نیو یارک بھی ہے، اسی میں یہ باسٹن وغیرہ یہ بڑے بڑے شہر ہیں، یہ نیو انگلینڈ کہلاتا ہے، اور اس کے اندر یہودی جا کر آباد ہوئے، اور اسے بھی ان کا یہ ہمارا اسرائیل ہے۔ اس وقت دنیا میں یوں سمجھیے ان کے کہنے کے مطابق تین اسرائیل ہیں، ایک اسرائیل نامی مملکت جو مڈل ایسٹ میں قائم ہوئی، جس کے لیے پہلا قدم بالفور ڈیکلریشن کے ذریعے 1917 میں آیا، اور دوسرا یہ کہ 1948 میں قائم ہو گئی ریاست، اور ایک انگلستان ہے انگلینڈ، اور ایک امریکہ، اور یہی دونوں ہیں ویسٹ، وائٹ اینگلو سیکسن پروٹیسٹنٹس، اور یہ بالکل اعلی کار ہیں، یہ در حقیقت یہود کے پنجے میں ہیں۔ انہوں نے جب بینکنگ ایجاد کر لی، اب سازش دیکھیے کیا کرتے تھے، یورپ کے اندر بے شمار قومیں، بے شمار ملک، ان میں لڑائی کرواتے تھے پہلے سازش کے ذریعے سے۔ جب جنگ ہوئی، اب دونوں حصوں کو، اب انگلستان کی فرانس کی جنگ ہو رہی ہے، انگلستان کی حکومت کو بھی قرض چاہیے اسلحہ کے لیے، اور فرانس کی حکومت کو بھی چاہیے، دونوں کو یہ بینکرز جو تھے یہودی وہ قرض دیتے تھے، اور جو ہے من مانا ان سے سود وصول کرتے تھے۔ اس طرح ہوتے ہوتے پورے یورپ کے اندر انہوں نے اپنی جڑیں، جیسے کہ کینسر ہوتا ہے، وہ ایک جگہ سے جب پھیلتا ہے تو پورے جسم کے اندر پھیل جاتا ہے، اس طریقے سے پورے یورپ کو انہوں نے اپنی گرپ میں لے لیا۔ مالیاتی اعتبار سے جو تسلط قائم ہو گیا، سیاسی اعتبار سے برابر کے ہو گئے کہ ہم بھی شہری تم بھی شہری۔ اب ظاہر بات ہے کہ ہمارے اور تمہارے درمیان فرق کیا ہے، ہمارے حقوق وہی ہیں، شہریت کے حقوق ہیں، اور وہی کیسے۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا، وہ جو علامہ اقبال 100 سال پہلے دیکھ کر آئے تھے یورپ میں، 1905 میں گئے تھے، 1908 میں واپس آئے، اونلی 3 ایئرس، اسی میں آپ نے بارٹ لا بھی کر لیا، اسی میں پی ایچ ڈی بھی کر لی، اسی میں کچھ عرصے جو ہے کیمبرج کے اندر عربی کے پروفیسر بھی رہے وغیرہ وغیرہ، نہایت ذہین و فطین انسان، جینیس انسان تھا، اس کے لیے 3 سال بہت ہوتے ہیں۔ اور اس کی نگاہ جو تھی، گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود، جو دیکھا ہے کہ فرنگ کی رگے جاں پنجے یہود میں ہے۔ یہ ہے اصل میں اس وقت کا یہود کا معاملہ، کیسے ہوا اس کی میں نے کچھ آپ کے سامنے، اس قوم کو داد دینی چاہیے، اس کی ہمت، اس کی جد و جہد، اس کی کوشش، اس کی پرسویئرنس، یہ ختم ہو کے ابری ہے، ختم ہوئی پھر ابھر گئی ہے، پھر ختم ہوئی پھر ابھر گئی ہے، نبوکدنضر کی تباہی کے بعد ابھر گئی، اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہے 1970 سے جو ڈائسپورا شروع ہوا تھا، اس کے اندر اس نے رفتہ رفتہ کرسچین ورلڈ کو اپنے تابع کر لیا ہے۔ ان میں جو پروٹیسٹنٹس ہیں وہ تو بالکل اعلی کار ہیں ان کے، البتہ جو کیتھولکس ہیں وہ ذرا آسانی کے ساتھ انہوں نے نہیں مانا، لیکن یہ ہے کہ 1965 میں جو پوپ تھا جو فوت ہو چکا ہے، اس نے فتویٰ دے دیا کہ یہ یہودی جو ہیں یہ عیسیٰ کے صلیب کے ذمہ دار نہیں ہیں، بالکل، حالانکہ لکھا ہوا ہے، انجیلوں میں ہے، سب ہے۔ اس وقت جو ہے چھوٹی سی بغاوت بھی ہوئی ہے کیتھولک چرچ کے اندر، کیونکہ یہ کیا تم کر رہے ہیں، یہ سارا کا سارا معاملہ ہماری بائبلز کے ساتھ، ہمارے اسکرپچرز کے ساتھ متعلق ہے۔ لیکن بہرحال اب کیتھولسزم جو ہے وہ بھی اب اسی طریقے سے یہود کے پشت پناہ ہے، ڈگریز کا فرق ہے، امریکہ بہت زیادہ ہے، برطانیہ اس کا چھوٹا بھائی سمجھ لیجئے، لیکن یورپ جو ہے وہ بھی اب رفتہ رفتہ، لیکن اتنا نہیں، فرق ڈگریز کا موجود ہے۔ یہ ہے پس منظر اس وقت کے جو حالات ہیں دنیا کے۔ یہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ تھرڈ رائز جو یہود کا ہوا کیسے ہوا، پہلا رائز پھر ڈاؤن فال، پھر رائز پھر ڈاؤن فال، لمبا ڈاؤن فال، بہت لمبا، لیکن پھر جو تھرڈ رائز شروع ہوا اس کا فینومینن کیا ہے، امت مسلمہ میں، امت محمد میں جو نشرت ثانیہ جو ہو رہی ہے، جس کا عمل شروع ہو گیا تھا پچھلی صدی کے ربع اول کے بعد، اس کے بارے میں تذکرہ کروں گا۔ ہسٹوریکلی آپ سمجھیں کہ اس وقت دنیا میں یہ اسلام کے لیے جو کام ہو رہے ہیں کس کس انداز میں ہو رہے ہیں، اور اس کا جو ہے آخر، جب اس کا آخری جو ہے شو ڈاؤن جسے کہیں گے، وہ ایک علیحدہ
پہلا مسئلہ اس میں پھر انشاءاللہ گفتگو ہوگی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. اللہ اللہ یا ربی یا اللہ.